बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज चंद अहम ज़रूरी बातें आपके साथ शेयर करनी हैं। सबसे पहले तो एक अफसोस और दुख की बात है मेरे लिए बिलखसूस कि आज शाम तकरीबन 4 बजे 80 के लगभग पुलिस अहलकारान कई गाड़ियों में हमराए RDA ऑफिशियल रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी के ऑफिशियल समेत गए। यहाँ हमारी एक जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी है जिसमें मैंने अपना एक फार्म हाउस बनाया हुआ था। 2023 आज से 10 साल कबल बनाया था और उसमें 4 बेडरूम्स थे, अटैच बाथरूम थे, एक ड्राइंग रूम, किचन था, बरामदा था, सिंगल स्टोरी बिल्डिंग थी और मार्बल टाइल बड़ा प्यारा सा। उसमें छुट्टियों के रोज़ हम चले जाते थे और उसमें गाय भैंसें रखी थी। तो आज जो हैं हुकूमत के ईमा पे ये लोग गए हैं 4 बजे और उन्होंने मेरे घर को मिसमार किया है, पूरा घर डिमॉलिश किया है, तमाम दीवारें और वो जो मेरे प्रॉपर्टी में दाखिले के जो गेट हैं उन गेटों को भी मिसमार किया है। और मैं गया हूँ, कुछ मेरे चौकीदार ने उस वक़्त जब ये लोग आए थे वीडियोस बनाई हैं, तो मैं 3-4 वीडियोस हैं जो शेयर करूँगा। बहरहाल ये ज़ुल्म की इंतहा है कि बिला वजह मेरी ज़ाती प्रॉपर्टी जो मेरी मलकियत है और उसमें मैंने अपना घर बनाया हुआ है 10 साल कबल, किस बुनियाद पे आप मिसमार कर रहे हैं? रियासत या कानून के वर्दी पहनने वाले पुलिस अहलकारों का ये काम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता जो भी लोग हैं जिस अंदाज में भी हो उनको ज़ुल्म और सितम का निशाना बनाए। ये मेरे लिए यकीनन ज़हनी परेशानी और कोफत का बाइस बना है। लेकिन अगर इनके पीछे चूँकि वाज़ेह है इनका मकसद यही है डरा धमका के तंग करके खान के कास से लोगों को हटाना, तो ये इनकी गलतफहमी है। मैं अपनी घर की कुर्बानी देते हुए खुश फील कर रहा हूँ कि कम से कम खान के काज में मेरी जो कुर्बानियाँ हैं वो बढ़ रही हैं और जितनी बढ़ेगी हत्ता कि जान पे भी आएगी ना तो मुंह नहीं मोड़ूंगा। तो लिहाजा लगे रहो मुन्ना भाई, जो कर सकते हो कर लो। जो मैंने पहले कहा था मरते दम तक यही अल्फाज होंगे। अब तो ज़िद है आपके साथ और इस ज़िद में इंशाअल्लाह वो दिन नहीं आएगा जब बहोश व हवास जो हैं किसी जालिम या जाबिर के सामने हथियार डाले। खान के कास पे कायम हैं और 1 इंच भी नहीं हटेंगे। घर है बन जाएगा दोबारा, लेकिन जो दिल तोड़ा है शायद ही वो दोबारा बने। यानी रूल अफला के लिए कुर्बानियाँ हैं, सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के लिए और अपने कौम के बच्चों के लिए देते रहेंगे। दूसरी बात जो है, आज खान साहब से हमारी मुलाकात हुई। मॉर्निंग 9 बजे जो है जेल पहुंचे। अबुल हसन जुल्करनैन साहब जो साइफर केस के ट्रायल जज है वो भी आए हुए थे। खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब को जब लाया गया तो उसी कोर्ट रूम जो कि छोटा सा कमरा था 10 बाई 12 साइज का, उसी के साथ एक पिंजरानुमा जंगला था, तंग सा और बदहियत सा। उसमें उनको खड़ा कर दिया गया। कोई बैठने की जगह भी नहीं थी, ना कोई कुर्सी वगैरह थी, जिस पर हमने शदीद एहतजाज किया और जज साहब को फिर उन दोनों को अदालत में बुलवाना पड़ा। अदालत आके खान साहब मेरे साथ ही बैठ गए और शाह महमूद साहब उन्हीं के साथ। इस दौरान खान साहब से बातें भी हुई। अदालती अहवाल कुछ यूँ था कि जज साहब ताइया किए बैठे थे कि उन्होंने नकूल की कार्रवाई जो है वो तकमील तक पहुंचानी है। हमने 2 इतराज़ात किए। एक तो जेल ट्रायल खान साहब की हद तक नोटिफिकेशन हुआ है जिसको ऑलरेडी हमने चैलेंज किया है, फैसला मुतवक्की है। शाह महमूद कुरैशी साहब की हद तक कोई ऐसा नोटिफिकेशन नहीं था, लिहाजा उनके हवाले से ट्रायल जो है वो जेल में नहीं हो सकते थे। एक उधर ये उठाया, दूसरा उधर ये था कि अभी 1-2 दिन में हाई कोर्ट ने ये ऑर्डर करना है कि ये अबुल हसन जुल्करनैन साहब का अपना नोटिफिकेशन क्या लीगली जायज़ हैं और या आया ये जेल के अंदर ट्रायल हो सकते हैं। तो लिहाजा प्रोप्राइटी, जुडिशल प्रोप्राइटी का तकाजा था कि वो
ہفتہ 10 دن کی ہمیں تاریخ دیتے، لیکن ان کو بڑی جلدی ہے، جس طرح ہمایوں دلاور صاحب کو جلدی تھی، اور انہوں نے جو ہیں جب آرڈر کیا کہ جی میں نقول دوں گا تو میں نے انکار کیا، اس پر جج صاحب جو ہیں میرے ساتھ آرگومنٹس کرنے لگے، اور کبھی اٹھ جاتے تھے، کبھی بیٹھ جاتے تھے، کبھی غصہ کرتے تھے، اور یوں ہمارے درمیان جملوں کا تبادلہ بھی ہوا، جس پر انہوں نے خان صاحب کو جو ہیں 3 دفعہ اس طرح انگلی پکڑی اور کہا کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ عزت دینے والا خدا ہے، اور میں نے انہیں کہا، جج صاحب کو ٹوکا، میں نے کہا جتنی عزت خان صاحب کو اللہ نے دی ہے پاکستان میں نہ کسی جج کو ملی ہے نہ کسی شخص کو ملی ہے، تو لہٰذا عزت کی بات آپ نہ کریں۔ اور پھر خان صاحب جو ہیں وہ اس کا موڈ صبح سے خراب تھا، یعنی ایک تو ان کو ایسیڈیٹی ہوئی تھی، واکنگ سپیس نہیں دیا گیا تھا، رویہ اڈیالہ جیل میں آل ٹوگیدر پھر ڈیفرنٹ ہو گیا ہے، تو یوں یہ ساری چیزوں پہ خان صاحب نے اس کو کہا کہ جی آپ مجھے دہشت گرد کی طرح ٹریٹ کر رہے ہیں، اور یہ جیل والے دہشت گردوں کے ساتھ اس طرح رویہ اپنایا نہیں جاتا ہے جو میرے ساتھ ہو رہا ہے۔ خیر بہرحال آج کی ساری کارروائی بڑے تلخ آمیز جملوں سے بھرپور تھی، اور جب خان صاحب کو اس نے کہا کہ دستخط کرے اس پر، پھر ہنگامہ ہوا، اور خان صاحب نے کہا میں نہیں کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا جی آپ کو مجھ پہ اعتبار نہیں ہے، تو خان صاحب نے جواب دیا کہ مجھے پورے نظام انصاف پہ اعتبار نہیں رہا ہے۔ تو یوں جو ہیں ہم نے یہ نقولات کی کارروائی سے انکار کیا اور ہم نے دستخط نہیں کیے۔ اس کے بعد خان صاحب کو جو سپیس تھا وہ اس حوالے سے خان صاحب کو لے کے پھر جیل کے اندر گئے، اور بعد میں انہوں نے کہا جی کہ ایک دیوار درمیان میں رکاوٹ بن رہی تھی، اس کو گرا کے سپیس خان صاحب کی جو ہیں تسلی کے مطابق فراہم کرنے کا حکم کیا ہے۔ 3 باتیں خان صاحب سے ہوئی جو انہوں نے زور دے کے کہا۔ ایک تو خان صاحب نواز شریف کی آمد کے حوالے سے کہہ رہے تھے کہ کیا یہ پورے عدالتی نظام کا مذاق اڑانا چاہتے ہیں کہ ایک مفرور کو پہلے سے جو ہیں پورے نظام کو داؤ پہ لگا کے، اور خصوصاً جسٹس سسٹم کو، کہ اس کے لیے راہ نکلی ہوئی ہے پہلے سے، وہ ان کے وزراء بالخصوص انٹیریئر منسٹر کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں گارنٹیز ملی ہوئی ہے۔ اگر اس مفرور کو، نواز شریف کو، اگر عدلیہ کوئی راستہ دیتی ہے تو پھر جو ہیں پاکستانیوں کو نظام انصاف پہ قل ہو اللہ پڑھنی چاہیے۔ 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے خان صاحب جو ہیں بار بار کہہ رہے تھے کہ وہ ویڈیوز کہاں پہ گئی ہے، جو ہائی کورٹ کی ویڈیو فوٹیجز تھی، جو 18 مارچ کی جوڈیشل کمپلیکس کی ویڈیو فوٹیجز تھی، جو کور کمانڈر ہاؤس کی ویڈیو فوٹیجز ہیں۔ انہوں نے کہا جی یہ آپ لوگوں نے ایک بے بنیاد الزام جو ہے ہم پہ در لیا ہے، اور اسی کو جواز بنا کے آپ ہماری پارٹی کا صفایا کرنے پہ تلے ہوئے ہیں۔ تو خان صاحب نے واشگاف الفاظ میں کہا کہ 9 مئی کے واقعات پہ بھی جوڈیشل کمیشن جو ہیں وہ بنائی جائے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو سکے۔ تیسری بات جو خان صاحب نے کہی وہ سائفر کے حوالے سے خان صاحب جو ہیں وہ رائے رکھتے تھے کہ سائفر پہ بھی جوڈیشل کمیشن ہونا چاہیے، جو پہلے بنایا بھی تھا لیکن کام نہ کر سکا۔ 2 باتیں اور خان صاحب نے کہی، اس کے علاوہ کیسز کے حوالے سے بات ہوئی، اور ایک اوورسیز پاکستانیز نے مجھے 2 کتابیں بھیجی تھی، ان میں سے ایک کتاب خان صاحب پڑھ چکے تھے، دوسری انہوں نے نہیں پڑھی تھی تو وہ انہوں نے لے لی۔ اوورسیز پاکستانیز اور جن لوگوں نے مجھے خان صاحب کو سلام اور دعا کہنے کا کہا تھا میں نے پہنچائی۔ خان صاحب جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہیں اب کنونشن کے لیے بھی باہر نکلیں، ورکر حوصلہ پکڑیں، اور جہاں پہ ضرورت ہو تو عدالتوں سے رجوع کیا جائے۔ انشاءاللہ خان صاحب کی ہدایات کے تحت سائفر کیس میں جیل کے معاملات پہ میں بہت جلد جو ہیں ایک سپریم کورٹ میں اور ایک اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج میں نے دائر کر دی ہے، کل لگا ہوا ہے، اور ایک سپریم کورٹ سے آرٹیکل 184(3) کے تحت میں رجوع کر رہا ہوں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔